السلام علیکم اسٹوڈنٹس، آج کا ہمارا پہلا سبق ہے اسماء الحسنی. اسماء الحسنی کا پیج نمبر ہے 13 اور 23 اینڈ 24، یعنی 23 اور 24. شروع کرتے ہیں اللہ کے بابرکت نام سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرافع الرافع المعز المعز الرافع المعز. ہمارا نیکسٹ سبق ہے سورۃ النصر کا حافظہ آج پڑھائیں گے اور نیکسٹ بعد میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ النصر. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. ریوائز. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. page number 47 and then ہمارا last سبق ہے دعا number 15 page number 62 والدین کے لیے دعا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ریوائز. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. دعا نمبر 15 ہے، کوئی خطا ہو جائے تو پڑھیں. استغفر اللہ. 62 پیج پہ ہیں. آپ نے پچھلی دعاؤں کو بھی ریوائز کرنا ہے اور اسی طرح سورۃ النصر کو یاد کرنا ہے نصف حصہ، اور اسماء الحسنی جو ہیں 1 to 24 تک آپ نے ریوائز کرنے ہیں. اسٹوڈنٹ السلام علیکم، فی امان اللہ.